अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे और रमज़ान आप लोगों का ज़बरदस्त गुज़र रहा है और आप मेरे इन सेशन से भी लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। मुझे शौक है इन चीज़ों के बारे में सीखने का और आपको सिखाने में, मैं भी सीख रहा हूँ साथ-साथ। तो मेरा ये शौक है कि आप आपस में बात करें, इस मैसेज को फैलाएँ और लोगों में भी ये नॉलेज जो है वो बढ़ाएँ और इसके लिए बहुत ज़रूरी है आप सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को बताएँ ताकि ये मैसेज जो है वो आगे बढ़ सके इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, आज का टॉपिक बहुत ज़बरदस्त है, काहिरा के बारे में हम बात करेंगे, तो शुरू करते हैं। अच्छा, दमिश्क, बगदाद और कुर्तबा के बाद और भी बहुत सारे शहर उभरे और बहुत मशहूर हुए इस्लामी शहर, मुसलमान शहर। ये मशहूरी इनकी हुई चीज़ों को बेहतर करने के लिए, तख्लीकी लिहाज से मशहूर हुए, इल्म के लिहाज से मशहूर हुए और हिकमत के लिहाज से मशहूर हुए। अब अगर हम मिस्र की बात करें तो मिस्र की थोड़ी-सी हिस्ट्री में कुछ बताता हूँ आपको। मिस्र में एक बहुत कदीम शहर है जिसका नाम है अलेक्ज़ांड्रिया। बहुत अरसे तक अलेक्ज़ांड्रिया बहुत मशहूर शहर रहा। ये काहिरा से अलग शहर है, बिल्कुल। और ये शहर सन 331 के क़ब्ल-ए-मसीह के लगभग सिकंदर आज़म ने फ़तह किया था ये शहर। और ये आखिरी यूनानी रूलर जो थी, आखिरी यूनानी मलिका क्लियोपैट्रा, उसने यहाँ पर हुकूमत की सन 51 से लेके सन 30 क़ब्ल-ए-मसीह तक। ये यहाँ की आखिरी अमली हुक्मरान रही। अब ये शहर जो था अलेक्ज़ांड्रिया का, ये नाइल डेल्टा, अब दरिया नील जो मिस्र में बहता है, ये आके डेल्टा कहते हैं जब दरिया समंदर के करीब पहुंचता है तो ये छोटे दरियाओं में तकसीम हो जाता है, तो उस इलाके को डेल्टा कहते हैं। नाइल डेल्टा जो है ये दुनिया के सबसे बड़े डेल्टाज में इसका शुमार होता है। तो इस नाइल डेल्टा में इसके मगरिब में अलेक्जेंड्रिया था और इसके मशरिक में एक शहर है जिसका नाम है पोर्ट सैद। तो ये नाइल डेल्टा पे ये दोनों शहर के किनारों पे मौजूद हैं। तो अलेक्जेंड्रिया इस वजह से भी मशहूर था कि ये नाइल डेल्टा पे बड़ा अहम शहर है। अब जो दरियाए नील है, ये दुनिया के लंबे तरीन दरियाओं में इसका शुमार होता है। अफ्रीका में तो ये सबसे लंबा दरिया है। कहते हैं कुछ लोग कि ये दुनिया का भी सबसे लंबा दरिया है, लेकिन अमेज़न रिवर जो है, जो बहता है पेरू, कोलंबिया और ब्राज़ील, जनूबी अमेरिका में, साउथ अमेरिका में, कुछ लोग कहते हैं कि ये शायद दुनिया का सबसे लंबा दरिया है। तो ये कंप्लीट फैसला नहीं हुआ कि कौन-सा दुनिया का सबसे लंबा दरिया है। तो हम ये कहेंगे कि दरियाए नील जो है, वो दुनिया के सबसे लंबे दरियाओं में से एक है। अच्छा, अब दरियाए नील के अगर हम ऊपर जाएँ शुमाल में, तो एक रोमन आबादी थी बहुत पुरानी, जो यहाँ पे थी, लेकिन ये किसी खाते में नहीं आती थी, कोई ज़्यादा मशहूर आबादी नहीं थी। जब अरबों ने इस इलाके पे हुक्मरानी शुरू की सन 642 में, तो उन्होंने उस रोमानी आबादी का नाम रखा अल-फुस्तक। अब अल-फुस्तक जो है, ये एक फ़ौजी छावनी आप समझ लें। यहाँ जो है अरब के फ़ौजी यहाँ रहते थे और फ़ौजी छावनी नुमा ये जगह थी। और तकरीबन 200 साल तक ये ऐसी ही रही, किसी खाते में नहीं थी ये जगह, अल-फुस्तत इसका नाम। आप समझ लें, लिखा जाता है ये सहरा के समंदर में एक जज़ीरा है। वो एक सहरा में एक छोटा-सा शहर था, तो सहरा के समंदर में एक जज़ीरा, उसको आप समझ लें। अब सन 969 में, 969 में, यहाँ पर कुछ लोग आए ट्यूनीशिया से। ये लोग थे इस्माइली। इस्माइली लोग आए और इन्होंने आके इस जगह का अल-फुस्तत का नाम रखा काहिरा। तो काहिरा का नाम सन 970 में इस्माइली लोग आए और इन्होंने इस इलाके पे कब्जा किया। उस वक्त बगदाद की खिलाफत थी, लेकिन बगदाद में कुछ सियासी मसले चल रहे थे। तो ये जो इस्माइली लोग आए, इन्होंने यहाँ आके इस इलाके पे कब्जा कर लिया और जो बगदाद में सियासी कमजोरी उस वक्त चल रही थी, उसका फायदा उठाते हुए उन्होंने इस इलाके पे कब्जा किया। और ये इस्माइली लोग कहलाते हैं फातिमिड्स। ये हज़रत फातिमा की जनरेशन से आए ये लोग और ये फातिमिड्स कहलाते हैं।
اب اس کی بھی تھوڑی سی ہسٹری جان لیں کہ یہ اسماعیلی جو آپ فقہ کہہ لیں یہ کس طریقے سے آئی، اسماعیلی یہ اسکول آف تھاٹ یا مکتب فکر یہ کس طریقے سے آئی۔ اب شیعہ فقہ کے مطابق 12 امام ہیں۔ یہ 12 اماموں میں سے جو پہلے امام ہیں یہ حضرت علی، دوسرے امام حضرت حسن ابن علی، پھر تیسرے حضرت حسین ابن علی، اس کے بعد چوتھے علی ابن حسین، پھر اس کے بعد پانچویں محمد ابن علی۔ چھٹے امام جو ہیں یہ امام جعفر صادق۔ اب امام جعفر صادق بہت مشہور امام ہے، فقہ جعفریہ ان سے منسلک ہے، اور ان کو یہ جو امام ابو حنیفہ، امام احمد بن حنبل، امام مالک، یہ ان میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ بہت پائے کے چوٹی کے اسکالرز میں بھی ان کا شمار ہوتا ہے۔ تو یہ نہ تو صرف حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے خاندان سے ان کا تعلق ہے، ان کے اگلی نسل میں سے ہیں، بلکہ یہ بہت زیادہ مشہور اسکالر بھی تھے۔ امام جعفر صادق چھٹے امام ہیں شیعہ مکتب فکر کے مطابق۔ جو ساتویں امام ہیں یہاں پر تھوڑا فرق آ جاتا ہے۔ جو شیعہ لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ساتویں امام امام جعفر صادق کے چھوٹے بیٹے موسیٰ الخادم ہیں، اور یہاں پر آ کے اسماعیلی ایک مکتب فکر بن گئی۔ وہ کہتے ہیں کہ امام جعفر صادق کے جو بڑے بیٹے ہیں جن کا نام ہے اسماعیل ابن جعفر، یہ بنے ساتویں امام۔ تو ساتویں امام پہ یہ دونوں مکتب فکر بن گئے۔ ایک کہتے تھے موسیٰ الخادم ہے ساتویں امام، اور اسماعیلی کہنے لگے کہ اسماعیل ابن جعفر ساتویں امام ہے، اسی لیے ان کا نام اسماعیلی کہلایا جاتا ہے۔ اور شیعہ مکتب فکر سے اگر ہم دیکھیں تو 12ویں امام جو ہے وہ امام مہدی ہوں گے، جو کہ قیامت کے قریب آئیں گے اور مسلمانوں کو لیڈ کریں گے۔ تو یہ تھوڑی سی ہسٹری ہے۔ تو فاطمید ڈینسٹی، فاطمید خاندان، یہ اس لحاظ سے اسماعیلی خاندان تھا، اور انہوں نے آ کے اس علاقے پہ حکومت کی، اور قاہرہ انہوں نے یہ لوگ وجود میں لائے، اس نام کو اور اس شہر کو انہوں نے بڑا کیا۔ تو انہوں نے جا کے الیگزینڈریا پہ قبضہ نہیں کیا، انہوں نے ایک نیا شہر بنایا نئے سرے سے، یہ تھا قاہرہ۔ یہ مجھے ہسٹری اس بارے میں نہیں پتا تھی۔ اچھا، اب قاہرہ اپنے عروج کو پہنچا 11ویں صدی میں، یعنی کہ 1000 کچھ میں، سن 1000 کچھ میں یہ اپنے عروج پہ پہنچا، اور اس کا جو احاطہ تھا وہ شمالی افریقہ، مصر، فلسطین، شام یعنی کہ سیریا، سسلی، یہ بھی مجھے نہیں معلوم تھا، سسلی جو کہ اٹلی کا علاقہ ہے، اور عرب کے کافی علاقے، اور یمن تک پھیل چکا تھا۔ انہوں نے قاہرہ کو ایک دنیا کا اہم شہر بنایا، اور یہ عالمی مرکز تھا علم کا۔ تو یہ علم کی جو سوچ ہے یہ آپ نوٹ کریں گے کہ ہر مسلمان حکومت جو آئی اس نے آ کے علم کو بہت زیادہ فروغ دیا اور ترجیح دی۔ فاطمید جو خلافت آپ کہہ لیں، یا فاطمید خاندان نے جو حکومت کی، یہ بہت مشہور تھی شمولیت کی پالیسی اپنانے کے لیے۔ یہ زیادہ تر میرٹ پر لوگوں کو رکھتے تھے، میرٹ پر مبنی تھی ان کی حکومت۔ تو اس وجہ سے بے شک یہ اسماعیلی تھے، یہ سنی مسلمانوں کو بھی حکومت میں رکھتے تھے، کرسچن کو بھی رکھتے تھے، اور یہودیوں کو بھی رکھتے تھے، اور ان لوگوں کو یہ اعلیٰ عہدوں پہ رکھتے تھے۔ اور فاطمید خاندان نے اپنا یہ مقصد بنایا کہ دنیاوی اور روحانی دونوں علموں کو فروغ دے۔ تو سن 972 میں انہوں نے ایک بہت شاندار مسجد بنائی، اور اس مسجد سے منسلک ایک یونیورسٹی بنائی۔ اس یونیورسٹی کا نام ہے الازہر یونیورسٹی۔ یہ دنیا کی سب سے بہترین یونیورسٹیز میں اس کا شمار ہوگا اگلی کئی صدیوں تک۔ دیکھیں مسلمانوں نے یہ علم کے مرکز جو ہیں ہمیں کتنے زبردست دیے ہیں۔ آپ سمجھیں پوری دنیا میں اب آج کل کے زمانے میں لوگ چاہتے ہیں آکسفورڈ میں پڑھیں، آئی وی لیگ یونیورسٹیز میں پڑھیں، کیمبرج میں پڑھیں، مختلف جو ہے مشہور یونیورسٹیز ہیں۔ اس وقت کئی صدیوں تک مسلمانوں کے مرکز مشہور تھے، اور یہ یونیورسٹی بہت مشہور تھا بغداد کے۔ میں نے آپ کو یونیورسٹیز کا نام آپ کو پہلے بتایا تھا۔ تو یہ الازہر بھی ان یونیورسٹیز میں ان کا شمار ہے، اور یہ لیڈنگ یونیورسٹی تھی دنیا کی کئی صدیوں تک۔ یہاں پر کئی اسکالرز، کئی علماء آئے اور یہاں آ کے رہنا چاہتے تھے۔
ان میں ایک ماہر فلکیات جو کہ بہت مشہور ہے، ان کے بارے میں ہم آئندہ جانیں گے اگلی قسطوں میں جب میں سائنسدانوں پر آؤں گا. ابن یونس ان کا نام ہے. پھر ایک ماہر طبیعیات فزسسٹ ابن الہیثم، ان کے بارے میں تو میں کافی انشاءاللہ بات کروں گا. یہ یہاں پر آئے، ان کو 11ویں صدی میں یہاں پر بلایا، یعنی کہ سن 1000 کچھ میں یہاں پر بلایا حکومت والوں نے، اور کہا کہ یہ سالانہ سیلاب آتے ہیں یا دریائے نیل پہ ہمارے ہاں یہاں قاہرہ میں، تو آپ اس میں ہماری مدد کریں کہ ہم اس سیلاب کو کس طریقے سے قابو کریں. تو ابن الہیثم اس چیز کو نہ سالو کر سکے، اس مسئلے کو نہ حل کر سکے، لیکن انہوں نے اور کئی دریافتیں کی لائٹس اور آپٹکس میں. ٹھیک ہے، لائٹ کے شعبے میں، سائنس میں اور آپٹکس کے شعبے میں انہوں نے بہت ساری دریافتیں کی اور بنیاد رکھی. آئندہ کئی صدیوں بعد ایک ڈچ سائنٹسٹ ہے، اس کا نام ہے لیون ہاک. لیون ہاک نے دریافت کی مائکروسکوپ اس نے ایجاد کی، اور کہتے ہیں کہ یہ ابن الہیثم کی ایجاد کے بغیر، اس کی دریافت کے بغیر لیون ہک مائکروسکوپ نہ دریافت کر پاتا. نہ صرف یہ، لیون ہک اس لیے بھی مشہور ہے کہ مائکروسکوپ سے پھر اس نے بیکٹیریا بھی دریافت کی، تو بیکٹیریا بھی نہ دریافت ہو سکتا اگر ابن الہیثم کے جو دریافت ہے وہ پہلے نہ آتے. تو یہ سلسلہ میں نے اس لیے بھی کیا ہے کہ ہمیں پتہ لگے مسلمانوں نے دنیا کو کیا دیا. یہ عظیم شہر دیے، یہ یونیورسٹیز دی، یہ علمی مرکز دیے، ترقی کی دی، ایجادات دیے اور سائنسدان دیے، اور سائنسدانوں کی یہ مختلف دریافتیں انہوں نے پوری دنیا کو دی. لیکن آپ کو یہ ابن حیثم کے بارے میں زیادہ ہسٹری بکس میں ویسٹ میں نہیں آپ کو ملے گا. اچھا، اب الازہر یونیورسٹی کے بارے میں تھوڑی سی بات کرتے ہیں. یہ شروع جب ہوئی تو یہ ایک اسماعیلی اسکول تھا، لیکن سن 1171 جب صلاح الدین ایوبی یہاں پر آئے اور پھر ان کے بعد ایوبید ڈینسٹی یہاں پر شروع ہوئی، انہوں نے اس کو سنی علمی مرکز بنایا. اب ایوبی جب اس علاقے میں آئے، قاہرہ کے علاقے میں، تو انہوں نے کافی چیزیں یہاں پر تبدیل کی جو کہ فاطمید کرتے تھے، لیکن ایک چیز انہوں نے نہیں تبدیل کی، اور وہ یہ کہ علم اور شہری کامیابی کی جستجو، شہر کو بہتر سے بہتر طریقے سے ہم کیسے چلا سکتے ہیں اور علم کو ہم کس طریقے سے بڑھا سکتے ہیں. تو یہ صلاح الدین ایوبی اور ان کے بعد جو ایوبید ان کے خاندان سے جنہوں نے حکمرانی کی اس علاقے میں، انہوں نے اس چیز کو جاری رکھا، اور الازہر کو انہوں نے دنیا کی ایجادات کے حوالے سے سب سے بہتر یونیورسٹی بنائی. صلاح الدین ایوبی کئی وجوہات کی وجہ سے مشہور ہیں. انہوں نے کرسچن جو کروسیڈز تھے ان کو شکست دی. ان کی بہت زیادہ عزت کی جاتی ہے یورپ میں بھی، بے شک دشمنی تھی یورپ کے ساتھ، لیکن ان کی بہت عزت کی جاتی تھی وہاں، اور ان کے بہادری کے چرچے تھے یورپ میں بھی. وہ اس وجہ سے کہ جب انہوں نے جیروسلم پر قبضہ کیا کروسیڈز کو شکست دے کے، تو وہاں کے جو کرسچنز تھے انہوں نے ان کو بہت بامروت اور رحم کے ساتھ اور باہمی احترام کے ساتھ سلوک کیا. تو اس کی وجہ سے صلاح الدین کی بہت زیادہ عزت تھی یورپ میں. اور ان کا ایک دشمن تھا رچرڈ دی لائن ہارٹ جو کہ کرسچن لیڈر تھا، لیکن وہ بھی صلاح الدین ایوبی کی بہت زیادہ عزت کرتا تھا اس وجہ سے، اور ان کا آپس میں ان کی خط و کتابت اس وقت جو بھی نظام تھا وہ کا آپس میں چلتا تھا. اب بغداد کی خلافت تو تھی، لیکن 13ویں صدی تک، سن 1200 کچھ تک منگول آ چکے تھے بغداد کے علاقے میں. تو بغداد کی خلافت جو تھی وہ بہت کمزور ہو گئی تھی، نہ ہونے کے برابر ہو گئی تھی. تو اس وقت قاہرہ دنیا کا سپر پاور بن کے ابھرتا ہے. سیاسی لحاظ سے بھی، دانشوری کے لحاظ سے بھی یہ ایک دنیا کا اہم ترین مرکز بن کے ابھرتا ہے، کیونکہ منگولوں نے بغداد کو ختم کر دیا تھا. تو اب قاہرہ میں بہت سارے مفکرین اور موجد ایجاد کرنے والے یہاں پر آتے ہیں اور قاہرہ کو اپنا گھر بناتے ہیں. 13ویں صدی میں ایک مشہور انسان جو کہ شام سے آئے، ان کا نام تھا ابن النفیس. یہ قاہرہ آئے اور یہ قاہرہ کے المنصوری ہسپتال میں کام بھی کرتے تھے اور پڑھاتے بھی تھے. اب آپ دیکھ لیں 13ویں صدی میں طب پڑھائی جا رہی ہے،
यहाँ पर काहिरा में। तो ये इब्न अल-नफीस सबसे पहले तबीब थे जिन्होंने, एक बहुत मशहूर यूनानी तबीब था जिसका नाम था गैलन। उसने कुछ रिसर्च की थी और कहा था कि जिस्म में खून जो बहता है वो एक ख़ास तरीके से बहता है, लेकिन जो उसने चीज़ रिसर्च की थी वो गलत थी। तो उसको इब्न अल-नफीस ने गलत साबित किया, और इब्न अल-नफीस ने सबसे पहले ये दरियाफ्त की कि जिस्म में खून जो है वो दिल से फेफड़ों में, फेफड़ों से जिस्म में, और फिर जिस्म से दिल में बहता है। ये बहाव का तरीका है खून का जिस्म में। दिल से फेफड़ों में, फेफड़ों से जिस्म में, और फिर जिस्म से दोबारा दिल में। तो ये चीज दुनिया को एक इस्लामी साइंसदान ने दी, इब्न अल नफीस उसका नाम था। उससे पहले लोग गैलन को पे यकीन रखते थे, और उसकी जो जो उसने दिया था वो गलत था। अब सन 1250 में अयूबिड्स की हुकूमत है वो ख़त्म हो जाती है। यहाँ पर इस इलाके में हुकूमत करने के लिए आते हैं एक ग्रुप है जिसका नाम है ममलूक। अब ममलूक पे मैं कोशिश करूँगा इंशाल्लाह कि एक अलग किस्त करूँ, क्योंकि इनकी हिस्ट्री, तारीख इनकी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, दिलचस्प है। अब ये ममलूक कौम जो है, ये मुसलमान हुकूमतें जहाँ भी जाती थी वहाँ गुलाम के तौर पे रखते थे किराए के फौजियों को, जो कि गैर अरबी होते थे। ये यूरोप से होते थे, तुर्की से भी थे, और मुख्तलिफ जगहों से थे। लेकिन इनको अच्छे ओहदे दिए जाते थे, इनको ट्रेनिंग दी जाती थी, और इनको फौज में अच्छे पोजीशन दिए जाते थे। तो ये इनकी एक पूरी कौम थी, मुख्तलिफ ज़मानों में मुख्तलिफ इलाकों से ये ममलूक की कौम ये तश्कील में आई, और इन्होंने फिर आके इस इलाके में हुकूमत की सन 1250 के लगभग से लेकर सन 1517 तक। तो काफी इन्होंने हुकूमत की, कई सौ साल। और फिर उसके बाद उस्मानी तुर्कों ने आके इस इलाके पे कब्जा किया, काहिरा के इलाके में। तो ये बात तारीख के लिहाज से देखने में आती है कि बेशक काहिरा के इलाके में, मिस्र के इलाके में, और ये इसके इर्द गिर्द के इलाकों में बहुत सारी सियासी तब्दीलियां आईं। अरब थे, उमैया खिलाफत थी, और अब्बासिद खिलाफत थी, फिर फातमीद खिलाफत आई, फिर उसके बाद अयूबिद आए, फिर उसके बाद ममलूक आए, फिर उसके बाद तुर्क आए, उस्मानी खिलाफत आई। लेकिन सन 1000 से लेकर सन 1500 तक काहिरा जो है वो एक बहुत ही दुनिया का अहम सुपर पावर, मजबूत शहर हमें नजर आता है। बेशक सियासी तब्दीलियां आई, लेकिन शहर की अहमियत जो थी वो हमेशा रही। पूरी दुनिया में ये बहुत ही अहम शहर रहा, खास तौर पे अपनी दानिशवरी की वजह से बहुत ज्यादा मशहूर था ये। अब जो है हम आगे और कुछ शहरों को के बारे में इंशाल्लाह जानेंगे, इस्फहान के बारे में, और दिल्ली के बारे में, समरकंद के बारे में। वो अगली किस्त में मैं इंशाल्लाह आपके साथ बात करूंगा। ओके जी, तो ख्याल रखिए, सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम।